السلام أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على أهلها أما بعد فقال الله الرحيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم الإسلام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب صلوات الله گرامی آبادی سے پہلے بہت ہی جامع اور مال تقریر اور جناب مولانا مطلب صاحب سب فرمائی اب اس کے بعد میری سب خراشی کی کوئی خاص ضرورت نہیں تھی لیکن وہ تنظیم کے اپنے اپنے مزاج ہوتے ہیں ادارے گرامی آج ہم اور آپ اس دور میں زندگی بسر کر رہے ہیں جب ہمارا امام ہماری نظروں سے اٹھ گئی یعنی ہم اپنے امام کو نہیں دیکھ پا رہے ہیں لیکن ایسا نہیں کہ ہمارا امام بھی ہم کو نہیں دیکھ پا رہا ہے بس سارا فین سے نہیں ہے ایک طرفہ ہے غیبت ہماری طرف سے ہے غیبت امام کی طرف سے نہیں ہے ہمیں نہیں پتا امام کہاں ہے کس حال میں ہے کہاں ہے لیکن امام کو پتا ہے ہم کہاں ہیں اور کیا کر رہے ہیں اور کیسے ہیں ہمارا کوئی بھی عمل ہماری کوئی بھی حرکت ہماری کوئی بھی گفتگو امام کی نظروں سے پوشیدہ نہیں اب مسئلہ یہ کہ امام غیبت میں کیوں ہے غیبت میں جانا امامت کی ضرورت نہیں ہے لیکن اگر غیبت میں جانا امامت کی ضرورت ہوتا تو ہر امام غائب ہوتا ہر نبی غائب ہوتا پیغمبر غائب ہوتے مولا غائب ہوتے امام اظہر غائب ہوتے امام حسین غائب ہوتے لیکن 14 معصوموں کے سلسلے میں ایک ہی غائب ہے بقیہ 13 تو یہی موجود تو یہ 14 کیوں غائب ہوا اس کے لیے ہمیں 13 کی زندگی دیکھنا پڑے گی کہ 13 کے ساتھ بقیہ لوگوں نے کیا کیا یہ 14 جو غائب ہوا تو بقیہ نے 13 لوگوں کے ساتھ کیا کیا اگر ان لوگوں کی داستان معلوم ہو جائے کہ لوگوں نے جو بقیہ 13 کے ساتھ کیا ہے تو اگر یہ 14 بھی ظاہر ہوتا تو اس کے ساتھ وہی کرتے جو 13 کے ساتھ کیا اب وہ سفر ہے ائمہ معصومین کو خداوند عالم نے ایسا نہیں رکھا کہ جیسے مسجد کے بیت نماز جس مسجد میں صحیح اس مسجد میں پڑھ لی یہ مراجع تقریر نہیں ہے کہ ان کی تقریر کر چاہیے تو ان کی تقریر کر دی یہاں دل نہیں لگا تو وہاں چلے گئے نہیں ایسا مسئلہ نہیں ہے امام کو خدا نے حجت خدا بنایا ہے یعنی اس کے علاوہ کسی اور کے دروازے پر جانا نہیں ہے ہمیں انتخاب نہیں دیا ہے کہ وہ اپنی مرضی سے منتخب کریں اور آپ غور کریں خدا نے ہمیں کتنا انتخاب دیا ہے خدا نے ہماری زندگی میں انتخابات کتنے دیے ہیں آج ہماری زندگی چل رہی ہے ہم زندہ 21 بنا پر چل رہی ہے اس بنا کا ہمارا دل چل رہا ہے آئیے یہ دل ہمارے اختیار سے چل رہا ہے یہ خدا چلا رہا ہے
آپ غور کریں، میں ایک بات آپ سے عرض کروں، یہ دل ہمارا چل رہا ہے، ہم نفسوں کو دیکھنے کے لیے دل چل رہا ہے، سانس کو دیکھتے ہیں دل چل رہا ہے، آج تک کسی نے دل کے موجود ہونے کے لیے اپنے سینے کو چیرا ہے کہ دیکھوں کہ میں دل چل رہا ہے یا نہیں چل رہا؟ آگے میں دل دھڑک رہا ہے، ہم نے تو دل کو دھڑکتے نہیں دیکھا، اس وقت تو بہت بڑا پردہ لگا ہوا ہے، ہم تو دل کی دھڑکن اس کو مانیں گے جب دل کو اپنی آنکھوں سے چلتا ہوا دیکھیں گے۔ تو جو آدمی اپنی آنکھوں سے دل کو چلتا ہوا دیکھنے کے بعد ایمان لائے گا، تو جس پر اپنی آنکھوں سے اپنا چلتا ہوا دل دیکھے گا، وہ دیکھنے کے لائق ہی نہیں رہے گا۔ وہ چلا جائے گا۔ تو آج ہم سب کو یقین ہے کہ ہمارا دل دھڑک رہا ہے، کیوں؟ زندگی لفظیں چل رہی ہے، سانس آ رہی ہے، زبان بول رہی ہے، ہاتھ دیکھ رہی ہے، پیر چل رہے ہیں، گفتگو ہو رہی ہے، تو علامتیں خود بتاتی ہے کہ مرکز زندگی موجود ہے۔ دیکھنے کی ضرورت علامتیں، اگر نبضوں کا چلنا دل کے وجود کی دلیل ہے، تو چاند اور سورج کا نکلنا کائنات کے دل کے وجود کی دلیل ہے۔ یہ کائنات جو باقی ہے ہماری بنا پر تھوڑی باقی ہے، یہ کائنات کسی اور کی بنا پر باقی ہے۔ آپ غور کریں، نظران کے ایک بہت بڑے عالم ہیں، عیسائی ہیں، جو انہوں نے کتاب لکھی صوت العدالت الانسانیہ، اس کا انگریزی میں بھی ترجمہ ہوا ہے اور اردو میں بھی ترجمہ ہوا ہے، کینیڈا عدالت انسانی اور وائس آف ہیومن جسٹس، یہ دونوں کتابیں موجود ہیں، آپ اس کو پڑھ لیں۔ اس کتاب میں وہ لکھنے کے بعد مولا کائنات کا تذکرہ کرنے کے بعد ایک جگہ حضرت کہتے ہیں، اے دنیا تجھے کیا ہو جاتا اگر تو اپنی پوری طاقتوں کو سمیٹ کر کے، پوری صلاحیتوں کو سمیٹ کر کے، پوری استعداد کو سمیٹ کر کے دنیا کو پھر ایک علی دے دے، یعنی وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ دنیا میں جو روزانہ لاکھوں کروڑوں انسان پیدا ہوتے ہیں، یہ لاکھوں کروڑوں انسان پیدا کرنے کے بجائے دنیا کو ایک علی اس دنیا کو دے دے، تو اپنی پوری صلاحیتوں کو اکٹھا کرتی اور پھر دنیا کے قریب ملتا، وہی ذوالفقار، وہی خطبات، وہی شان کے ساتھ، تاکہ دنیا کا نقشہ بدل جاتا۔ دنیا والوں نے علی کی قدر نہیں کی، ذرا دنیا کو پھر ایک علی کی ضرورت ہے، لیکن اس نے علی کی شان پڑھی، علی کی زندگی پڑھی ہے کہ مولا نے کیا کیا ہے۔ دیکھیے، انتقام لینا الگ مسئلہ ہے اور قدرت کے بعد دشمن کو معاف کر دینا الگ مسئلہ ہے۔ شبہات کی بنیاد پر دشمنوں کو قلع قبا کر دینا اور مسئلہ ہے، لیکن یقینی دشمن کو زندہ رکھنا الگ مسئلہ ہے۔ آج آپ دنیا کی تارے اٹھا کے پڑھیں، جس حکومت کو جس سے خطرہ ہوتا ہے اس کا وجود ختم کر دیا جاتا ہے، لیکن میرے مولا کے سامنے اتنے مجرم بیٹھا ہوا ہے، مولا فرما رہے تو میرا قاتل ہے، لیکن علی اس سے زندگی کو نہیں چھینتے، کیونکہ علی زندگی بانٹنے آئے ہیں، علی زندگی لے رہے نہیں۔ تو دنیا کا نظام یہ ہے، مولا کا نظام یہ ہے، دنیا کو پھر کیسے علی کی ضرورت، جو دنیا کے نظام کو درست کر سکے۔ تو میں صرف اس سے عرض کروں گا کہ خدا نے دنیا کو علی دیے، علی کے بعد دوسرا علی حسن کی شکل میں دیا،
تیسرا علی حسین کی شکل میں دیا، چوتھا علی زین العابدین کی شکل میں دیا. دنیا نے کیا کیا؟ ایک علی کو زہر دیا، ایک علی کو شہید کیا، ایک علی کے ہاتھ اور پیر میں زنجیریں ڈالی. دنیا کو دنیا اللہ نے دنیا کو علی دی ہے امام موسیٰ پر جعفر کی شکل میں، دنیا نے کیا کیا؟ قید میں ڈالا. علی رضا کی شکل میں مدینہ چھڑوایا، محمد تقی کی شکل میں مدینہ چھڑوایا، امام علی نقی کی شکل میں سامرہ بھجوایا، امام حسین عسکری کی شکل میں سامرہ بھجوایا. دنیا نے کس علی کی قدر کی؟ جب نا قدریہ بڑھ جائے تو مسئلہ کیا ہے؟ نظام قدرت یہ ہے کہ نظام قدرت یہ کہ ہدایت کا نظام 12 ہوگا، 13 نہیں ہوگا، 14 نہیں ہوگا. تو خدا نے جو نظام معین کیا وہ اپنی آخری منزل پر پہنچا ہے، اور بقیہ لوگوں کو لوگ قتل کر چکے، شہید کر چکے ہیں. تو اس 12 کے ساتھ کیا کیا جائے؟ آپ غور فرمائیں، 12 کے ساتھ کیا کیا جائے؟ اس 12 کو بھی لوگوں کے سامنے لا کے رکھ دیا جائے تاکہ لوگ اس کو بھی قتل کر ڈالے. اور اگر اس کو قتل کر ڈالیں گے تو خدا کے وعدے کیسے پورے ہوں گے؟ خدا نے لوگوں سے وعدہ کیا کہ دین اسلام کو برتری عطا کرے گا، انبیاء کی محنتوں کا کیا ہوگا، اولیاء کی زحمتوں کا کیا ہوگا، مظلوموں کی دعاؤں کا کیا ہوگا؟ اگر سامنے رکھ دیا جائے تو لوگ قتل کر ڈالیں. دوسرا کہہ یہ ہے کہ سامنے رہے لیکن نظام کائنات بدل دیا جائے، کہ لوگ آئے تلوار چلائے تو تلوار آ کے گردن تک گھس جائے، تیر چلائے سینے پر لگے، زہر پلائے اثر نہ ہو. تو خدا کا نظام کائنات بدل گئے. خدا کہتا ہے کہ لن تجد علی سنت اللہ تبدیل، اللہ کی سنت سے تبدیلی ہونے والی نہیں ہے. اور اگر خدا کو اسی طرح بچانا تھا تو بقیہ کیوں کیوں نہیں بچا لیا؟ تو اگر ظاہر رکھے تو لوگ قتل کر ڈالے، ظاہر رکھے نظام کائنات بدل دیا جائے. تیسری صورت ہے لوگوں کے درمیان رہے. تیسری صورت یہ اس کو دنیا سے اٹھا لیا جائے. اگر دنیا سے اٹھا لیا جائے تو نظام کائنات آرم و فراہم ہو جائے گا. کیونکہ آپ غور کریں، یہ دنیا ایک مرکز کے تحت گھوم رہی ہے. اگر یہ مرکز ذرا سا ہٹ جائے تو نظام کائنات دھرم و برہم ہو جائے. میرے سامنے پڑھے لکھے ہوا موجود ہے، سائنس کے اسٹوڈنٹ بھی ہے، کہ پوری دنیا ایٹم سے بنی ہوئی ہے. ہر چیز میں ایک ایٹم ہے، اور یہ ایٹم تین حصوں سے بنا ہے، ایک الیکٹرون، ایک پروٹون، اور ایک نیچے ایک بیچ کی چیز ہے. یہ بیچ کا جو نقطہ ہے یہ ان دونوں کو دوسرے سے ملنے نہیں دیتا. جو سینٹرل پوائنٹ ہے، اس سینٹرل پوائنٹ کے گرد یہ الیکٹرون بھی گھوم رہے ہیں، بقیہ چیزیں بھی گھوم رہی ہیں. اگر اس بیچ سے اس کو نکال دیا جائے تو یہ دونوں نظام ایسے نہیں. سائنس یہی کہتی رہا کہ یہ دونوں کے بیچ میں سلسلہ ہے جو ان دونوں کے جس کے گرد یہ دونوں چیزیں گھوم رہی ہیں. اگر یہ مرکز بیچ سے نکل جائے تو یہ دونوں چیزیں آپس میں ٹکرا جائیں گی، ٹکرا جائیں گی تو نظام کائنات درہم و برہم ہو جائے گا. تو جس طرح سے وہ مرکزی نقطہ اس آئٹم کو بچائے ہوئے، اسی طرح سے کائنات کا وزن، کائنات کا دل، کائنات کا مرکز اس دنیا کو بچائے ہوئے، اگر خدا اس امام کو ہٹا لے تو نہ زمین اپنی جگہ پر رہے نہ آسمان اپنی جگہ پر باقی. اگر
کوئی اس کو بچائے ہوئے ہے تو عمر کا دین ہوگا. اگر اٹھا لیا جائے تو رضا میں کہہ رہا تارا وہ برم ہو جائے. تو نہ ظاہر کر سکتے ہیں نہ اٹھا سکتے ہیں نہ نظام کائنات تبدیل کر سکتے ہیں. اب صورت کیا ہے اس کو لوگوں کے درمیان رکھا جائے, لیکن ایسا رکھا جائے کہ وہ لوگوں کو پہچانے لوگ اس کو نہ پہچانے. لوگوں کے درمیان رہے وہ لوگوں کو پہچانے لیکن لوگ اس کو نہ پہچانے. کیوں نہ پہچانے؟ جیسے کہ پہچان لیں گے تو قتل کر دیں. درمیان رہے کیوں؟ اس لیے کہ رہے گا تو مشکلات حل کرے گا. اس لیے آپ غور فرمائیں ہمارا امام ہمارے درمیان. آپ یہ نہ سوچیں وہ کسی قید میں کسی قوم میں کسی اخبار میں کسی جزیرے میں, ایسا نہیں ہے کہ مولا کو خدا بندی عالم نے ایک بہت اچھا جزیرہ دے دیا ہو, چاروں طرف باغات لگے ہو, نہریں جا رہی ہو, نوکر ہو, چاکر ہو, غلام ہو, امام اطمینان سے مصلی بچھائے ہوئے عبادت کریں, جب خدا حکم دے گا تو حضور وہاں سے بھائی سے نکل گئے, ایسا نہیں. ہمارا امام ہمارے درمیان ہے, فرق صرف یہ کہ ہم اس کو دیکھ نہیں پا رہے ہیں. نہیں دیکھ پا رہے ہیں, پہچان نہیں پا رہے. دیکھتے ہیں پہچاننے نہیں کیا. کیوں؟ یہ بھی ایک کرم ہے مولا کا. پہچاننے کے بعد ہماری ذمہ داریاں پہنچ جائیں گی. راستے سے ایک بادشاہ کی سواری گزر رہی ہے, بچے کھیل رہے ہیں, کوئی شور مچا رہا ہے, کوئی بھول اڑا رہا ہے, کوئی تماشا کر رہا ہے, کوئی کھیل رہا ہے. بادشاہ کی سواری گزر رہی ہے, بادشاہ میں توجہ بھی نہیں دیتے. کیا کسی کو برا لگتا ہے؟ کوئی بچے ہیں نہیں پہچانتے, بچے نہیں پہچانتے. بادشاہ اس کو نہیں معلوم کہ جیسے جہاں جا رہے ویسے یہ بھی جا رہا ہے. لیکن وہ جو وزیر ہے جو اس کے دربار پر رہنے والا ہے, اگر وہ احترام میں ذرا سا کمی کرے تو کیا یہ کمی اس سے برداشت کی جائے؟ اب میری مثال کو غور کریں, بچے پھول اڑا رہے ہیں, تماشا کر رہے ہیں, شور بچا رہے ہیں, کھیل کر رہے ہیں, پتھر مار رہے ہیں, ایک دوسرے کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. اگر تماشا کے راستہ چھوڑتے ہیں, نہ جگہ بناتے ہیں, نہ سروار کو اتنی, وہ اپنے کام کر رہا ہے. لیکن اگر یہی کام وزیر سے سرزد ہو جائے, وہ آدمی جو بادشاہ کو پہچانتا اس سے یہ کام ہو جائے تو بخش دیا جائے گا یا سزا دی جائے گی؟ آپ بتائیں, بخشا جائے گا یا سزا دی جائے گی؟ سزا دی. کیوں؟ اس لیے کہ تم بادشاہ کو پہچاننے کے باوجود اس کا ادب نہیں کرتے, بے ادبی سے پیش آتے ہو, بے احترامی سے پیش آتے ہو. عزیز ہم لوگ اس کی دنیا میں نہ ادب جانے, نہ تمیز جانے, نہ بڑوں کا ادب جانے, نہ چھوٹوں کی خیر جانے. اگر ایسی دنیا میں امام ہمارے سامنے آ جائے اور ہم ان سے بے احترامی سے پیش آئے, بے ادبی سے پیش آئے, تو ہماری گناہ میں اضافہ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ اس لیے ہم اپنی معرفت نہیں کرا رہے ہیں کہ تاکہ ہماری بخشش کے امکانات رہے. ہم یہ کہہ سکے مولا غلطی ہو گئی, پہچانتے نہیں تھے. ہمیں نہیں معلوم تھا آپ بیٹھے ہوئے ہیں. بس یہ ہمارے کیا شادیوں کے جشن ہوتے ہیں اور جو کچھ ہوتا ہے وہ آپ جانتے ہیں. کیونکہ ہمارے یہاں شادیاں دو حصوں میں ہوتی ہیں,
جب شریک آئے جو مسجد میں ہوتا ہے اور ایک سماجی کام ہے جو حال میں ہوتا ہے. مسجد کا کام مجبوری ہے, سماجی کام اپنی دلی آرزو ہے. مسجد میں آتے سادے بن کے, حال میں آتے سچ کر کے. مسجد میں حکومت کا مظاہرہ ہے, حال میں عمارت کی نمائش ہے. کیونکہ مسجد میں عمارت کی نمائش کی تو چندہ مانگا جائے گا. اگر یہاں بڑے بن کے آئے تو کہ ہم اتنے بڑے بن پہ ہو, نکاح پڑھ رہا ہے خالی 250 روپے دیتے. مصیبت ہو جائے گی نا. بہتر یہاں بغیر استری کا کرتا پہن کے چلے جاؤ. بقیہ جگہ جاؤ, اپنے ریاست کا مظاہرہ ہے. اب وہاں مسئلہ یہ نا کس کو کیا دینا کہ دیتے جاؤ. تو ایسے عالم میں اگر میرا مولا آ جائے اور ہم اس کو پہچان لیں, وہ اپنا تعارف کرا دے, باپ بتائیے ہمیں پناہ کی جگہ ملے گی؟ فرار کا راستہ ملے گا؟ توبہ قبول ہوگی؟ آپ سچ بتائیں کہ اس غریب کا کرم ہے یا نہیں ہماری کمزوری کو دیکھتے ہوئے ہمارے درمیان رہتا ہے, لگتے ہفتے کو پہچانواتا نہیں ہے. اب اور کہہ رہے میں ایک بات آپ سے درخواست کروں, توجہ دے کہ میرا امام کون ہے. دیکھیں امام وقت کی خصوصیات ہے, حسام باہرے کو جو خصوصیت دی ہے وہ کسی کو نہیں. سلوات علی پر محمد اور آل محمد. خدا بند عالم نے ہمارے ہر امام کو کھولنے کی خصوصیت دی ہے, ہر ایک کو کسی نے کسی خصوصیت سے نوازا ہے. خدا نے امام حسین کو خصوصیت دی جو کسی کو نہیں دی. یہ خصوصیت کسی کو نہیں دی ہے, خدا نے رسول کو نہیں دیے, علی علیہ السلام کو نہیں دی, جناب زہرا کو نہیں دی, کسی کو نہیں خصوصیت دی. یہ خصوصیت صرف اور صرف حسین علیہ السلام سے مخصوص ہے. وہ خصوصیت کیا ہے کہ کہیں کی بھی آپ خاک نہیں کھا سکتے, ہر جگہ کی خاک معتبر ہے, محترم ہے, مقدس ہے. لیکن خاک شفا صرف حسین کی قبر مطہر کے پاس. یہ کھا سکتے ہیں, کچھ نہیں کھا سکتے. کہیں کی خاک آپ گھر نہیں لا سکتے, لیکن یہ خاک ہے کہ اس کو ساتھ میں رکھا ہو. سفر میں جا رہے ہو تو حفاظت سفر کی ایک چیز ہے, خاک کی شفا ساتھ کرو. بچہ پیدا ہو رہا ہے تو ماں کے دودھ سے پہلے اس کی زبان پر خاک کی شفا رکھ. مر رہا ہے تو آخری غذا خاک کی شفا رکھ. اب میں لٹا رہے ہو تو ایک چٹکی خاک ہے. صفت اللہ نے ماں حسین کو دی, کسی کو نہیں دی. اسی رات خدا نے ایک صفت امام زمانہ علیہ السلام کو السلام کو دی. کسی کو نہیں دی. جتنے امام پیدا ہوئے دنیا میں آئے ان کے بدن پر, ان کے لباس پر, ان کے ہاتھ سے کسی نہ کسی کافر کا منافق کا ہاتھ مت ہو.
رسول اللہ مشرکوں کے درمیان رہتے تھے تو مشرک آئے کہ آپ کے لباس کو پکڑ لیتے تھے، مولا منافقوں کے درمیان رہتے تھے مولا کے در کے پاس چلے آتے تھے۔ یہ بات سب کے زمانے دیکھ لیا کہ جتنے بھی امام گزرے ہیں ان کے بدن تک، ان کے لباس تک کافروں کا، منافقوں کا ہاتھ پہنچا ہے۔ یہ نہ اس پت کے خلاف ہے نہ طہارت کے خلاف ہے، لیکن اس پت تو اندرونی جذبہ ہے جس پر کسی کا ہاتھ نہیں پہنچ سکتا۔ یہ پہنچا ہے تو ان کے بدن تک، ان کا ہاتھ بس ہوا ہے۔ بھائی کافر آئے ہیں، اضافہ کیا، منافق آئے ہاتھ پلایا ہے، ظالموں نے دامن پکڑا ہے، تو بقیہ کے ساتھ ہی ہے۔ لیکن خدا بند عالم نے امام اعظم علیہ الصلوۃ والسلام کو وہ خصوصیت دی ہے کہ جس وقت سے پیدا ہوئے آج تک کسی کافر کا ہاتھ آپ کے دامن سے بس نہیں ہوا، کسی منافق کا ہاتھ آپ کے دامن سے بس نہیں ہوا۔ خدا حفاظت سے رکھتا ہے، اگر چھوا ہے تو جبرائیل نے، ملک نے، معصومین نے، کسی خیر کے ہاتھ نہیں پہنچا ہے۔ تو جس امام کو خدا نے حفاظت اتنے بڑے حصار میں رکھا ہو کہ جس کے دامن تک گناہگاروں کا ہاتھ نہ پہنچتا ہو، کافروں کا ہاتھ نہ پہنچتا ہو، اس امام کو دیکھنے کے لیے کیسی نگاہیں چاہیے؟ یہ نگاہیں جو نامحرم کو دیکھیں، فلموں کو دیکھیں، ڈراموں کو دیکھیں، سیریل کو دیکھیں، ہر اس چیز کو دیکھیں جو نہ دیکھنا چاہیے۔ تو کیا انہی آنکھوں سے ایمان کبھی جلوہ دیکھیں؟ اگر انہیں آنکھوں سے جلوہ دیکھ رہا ہے تو بقیہ فرق کیا ہوا؟ اور میرے بزرگ نے ایسا جملہ فرمایا تھا، اسے نے کہا کہ امام کے دیکھنے کی تمنا ہے تو دعا مت کر۔ کیوں؟ دیکھ لینا آسان ہے لیکن دیکھنے کے بعد حرمت نگاہ کی حفاظت مشکل ہے۔ اگر تم نے دیکھ لیا ایک مرتبہ تو کیا پھر ان نگاہوں کو گناہوں سے بچا سکو گے؟ زہرا کے لال کو دیکھ لیا تو کیا پھر نگاہ کو باقی رکھ سکو گے؟ حرمت نگاہ کا احترام کر سکو گے؟ نہیں کر سکو گے۔ خدا امام فرماتے ہیں کہ میں نہیں چاہتا تمہاری ذمہ داریوں میں اضافہ، میں دیدار دکھاتا ہوں پہچانواتا نہیں، میں تمہارے قریب ہوں، تمہارے درمیان ہوں، تمہاری حفاظت کر رہا ہوں۔ کہتے ہیں ملاک شہروں کی بستی ہے، اگر شہروں کی بستی کا جملے کے قدر کریں گے، میں تمہارے درمیان ہوں، غیبت میں ہوں، غفلت میں نہیں۔ غیبت میں ہوں، غفلت میں نہیں ہوں، غائب ہوں، غافل نہیں ہوں۔ اور آپ اور کریں، میں دلیل آپ کے سامنے دینا چاہتا ہوں، میرا امام ہماری حفاظت کر رہا ہے، اور پورے وجود کے ساتھ، پورے یقین کے ساتھ میں بات کہہ رہا ہوں۔ آپ ہم اللہ داروں کے بارے میں آپ سچ بتائیں کہ بمبئی میں اپنا آدمی کتنا ہے؟ کس کارپوریٹر میں، کس میونسپلٹی میں، کس منترالے میں، کس آفس میں،
अपने आदमी कितने हैं, पुलिस में क्या वहां कहां, और अगर खुदा न खासा अपना कोई है तो उसको अपने मजहब का ख्याल कितना है। अगर कोई पहुंच भी जाता है तो खुशी कहता नहीं भाई बराबर, वो अपना तारुफ छिपाने की कोशिश करता, आगे बढ़ने की कोशिश, क्या मैं आपका काम करा दूंगा सामने आओ, मैंने होता है नहीं होता। आप यहां से लेकर के ऊपर तक चले अपने आदमी कितने, अगर है कोई उसमें अपना दर्द कितना। इसके मुकाबले में जो लोग अल्लाहदार नहीं उनके आदमी कितने हैं, बल्कि ये कहिए वो कौन सा शोभा है जहां उनके आदमी नहीं है, वो कौन सी जगह है जहां बंबई के खिलाफ उनका मानस नहीं है, है कि नहीं। तादाद भी ज्यादा है, अपराध भी ज्यादा है, रुसूख भी ज्यादा है, पैसे भी ज्यादा है, इख्तदार भी ज्यादा है, सिफारिशें सब कुछ ज्यादा या नहीं है। हमारे पास कुछ नहीं है, मुझे शक्वा नहीं कर रहा है कि वो लोग जो ये कहते हैं कि हमें अपनी आबादी के एतबार से, फीसद के एतबार से हमें जगह मिलना चाहिए और दुनिया हमारे साथ नाइंसाफी कर रही है, हमारे एतबार से हमको जगह नहीं मिल रही है, तो जो लोग हुकूमत से मुतालबा करते हैं उनके एतबार से उनको जगह नहीं मिल रही है, हम उनसे मुतालबा करते हैं आप ही अपनी मुनासिबत के साथ हमको कौन सी जगह दे देते हैं। अगर आपने अपने छोटों पर रहम करना सीखा होता तो आपके बड़े आप पर भी रहम करते। अगर बड़े छोटों पर रहम करने के आदि होते तो उनके बड़े। खुलासा ये कि हमारा आदमी कहीं नहीं, उनके आदमी हर जगह, हुकूमतें उनके साथ, दौलत उनके साथ, सब कुछ उनके साथ, इस कमी के बाद जुमला फौर करें सब कुछ उनके पास और हमारे पास कुछ नहीं। लेकिन इसके बावजूद इस पूरी दुनिया में सब पर दहशतगर्दी का इल्जाम लगा है, लेकिन आजादार हुसैन पर कोई इल्जाम नहीं लगा है। आज हम इस इल्जाम से परे हैं, अपनी कोशिशों की बिना पर नहीं, किसी मुहाफिज के इंतजाम की बिना पर। अगर हम कुछ न होने के बावजूद इस इल्जाम से परी तो हमारी कोशिशें नहीं है, हमारी रियादतें नहीं है, हमारी तदबीरें नहीं है, ये तदबीरें किसी और की। अजीजो वजूद इमाम पर कोई माने न माने, खुद हमारा हर तरह के इल्जाम से बरी रहना इमाम की इनायत की सबसे बड़ी दलील है। कौन है जिन इल्जाम से हमको बरी रखे हुए, न हिंदुस्तान, पड़ोस के मुल्क में चले जाइए वहां भी हम पर इल्जाम नहीं है, दुनिया में चले जाइए हर जगह आप रेडियो खोलिए टीवी खोलिए लोग पकड़े जा रहे हैं, लेकिन इन पकड़े जानों में आपको कोई अल्लाहदार नहीं मिलेगा। तो कोई है जो बचा रहा है ना, और मैं आपसे अर्ज करूं अगर वो बचा रहा है हमारे नाम की बिना पर नहीं, हमारे काम की बिना पर नहीं, हमारे तकवे की बिना पर नहीं, हमारे इबादत की बिना पर नहीं, हमारे कामों की बिना पर नहीं, अगर वो बचा रहा है हमें तो सिर्फ हमारी आजादारी की बिना की। अगर वो हमारी इबादत कह रहा है तो सिर्फ इसलिए हम उसके जद की आजादा। अब गौर करें ईमान का कितना बड़ा फायदा,
کس طرح تاجو ہماری حفاظت کر رہے ہیں، کس طرح دل دماغ سب کو بری رکھے ہوئے ہیں. آپ غور کریں، میں بات دھیرے دھیرے تمام کروں، آپ اپنوں میں بیٹھے تو ذرا سا کوئی بھی تذکرہ چھوڑ دیں کہ یہ کھا گئے، وہ کھا گئے، وہ لوٹ کیا، وہ کر دیا، کئی تذکرے ہوتے ہیں. لیکن اس کے باوجود آج حکومتوں کی نظر میں ہمارا امن پسند شہری ہونا، اگر کوئی قوم ہے جو امن چاہتی ہے اور ان امن پسندوں میں ہمارا نام لکھا جانا، یہ ہماری کوششوں کا نتیجہ نہیں ہے، یہ کسی اور کی کوششوں کا. اس لیے آپ غور کریں، اگر آپ جلوس نکالنے کی اجازت مانگے تو آپ کو آسانی کے ساتھ دوسروں کو نہیں ملتی. کیوں؟ لیکن ہمیں امن پسند کسی نے لکھوا دیا. ہماری ساکھ کسی نے بنا دی، ہمارا اعتبار کسی نے قائم کر دیا. عزیزو، میں بات زیادہ طولانی نہیں کرنا چاہتا، جملہ عرض کروں. عزیزو، جب وہ ہماری نالائقیوں کے باوجود ہمارا اتنا خیال رکھے ہیں، اگر ہم نیک بن جائیں تو کیا ہوگا؟ ہماری جہالتوں کے باوجود، ہماری تمام خامیوں کے باوجود، لیکن ماں اپنے بچے کو ہر حال میں چاہتی ہے. مجھے کریں، ماں اپنے بچے کو ہر حال میں چاہتی ہے، وہ کتنا ہی خراب کیوں نہ ہو، لیکن کبھی چاہنا محبت کی مجبوری ہوتی ہے، اور کبھی ماں اپنے بچے کو کمالات کی بنا پر چاہتی ہے، وہ چاہنا دل کی تمنا ہوتی ہے، وہ چاہت مجبوری کی چاہت سے مختلف ہوتی ہے. عزیزوں، میں جملہ آپ کر بات کروں، ہم اس منزل میں رہے کہ ہمارے امام آزاداری کی مجبوری میں ہم کو نہ چاہیں، بلکہ آزاداری کی مجبوری کے ساتھ ساتھ کمالات کے اعتبار سے بھی ہم کو چاہنے لگے. ہم ایسے بن جائے ہمارا امام ہم کو چاہے، اور ہمارا امام ہماری حفاظت کر رہا ہے، ہمیں بچا رہے ہیں. ایک دو واقعات نہیں جب آپ کے سامنے عرض کروں کہ میرے امام نے کہاں کہاں میں بچایا ہے اور کتنا ہماری حفاظت کی ہے. فرما رہے ہیں اور حفاظت کر رہے ہیں، ہمیں بچا کے رکھے ہیں، ہم ان کے پاس جانے کے لیے تیار ہیں. میرے عزیزوں، میرے دوستوں، میرے بزرگوں، میں صرف اتنا آپ کے سامنے عرض کر کے بات تمام کرنا چاہتا ہوں کہ آپ گھبرائیں نہیں، آپ یتیم نہیں ہیں، آپ لاوارث نہیں ہیں، آپ بے سرپرست نہیں ہیں. ہم کتنے ہی کمزور ہیں، لیکن ہمارا ایمان کمزور ہے. ہمارے پاس سرمایہ نہیں ہے، لیکن ایمان کے پاس سرمایہ ہے. آپ کوئی بھی کام کرنا چاہے مت گھبرائیں، لیکن میں اتنا ہی گزارش کروں گا، ہماری ائمہ معصومین کی صفت ہے علم، پہچان ہے ہمارے پر. ہمارا ہر امام ہر دور میں جہاں بھی رہا، لوگوں نے ان کی امامت کو مانا ہو یا نہ مانا ہو، لیکن ان کے علم کا اعتراف سب نے کیا. کوئی زمانہ ایسا نہیں گزرا ہے جب ہمارے ائمہ معصومین علیہ السلام کے علم کا اعتراف لوگوں نے نہ کیا ہو. ہمارے ائمہ کی پہچان کبھی بھی دولت، ثروت، اقتدار، گھر، مکان، محل نہیں رہا ہے. امام کی شناخت علم ہے. جب ہمارے ائمہ معصومین کی شناخت علم رہی ہے، عزیز و دوستو، ہم نے اپنے بچوں کو علم سکھایا. اس مراد میں، مالونی میں کوئی شیعہ بچہ جاہل نہ رہے. جاہل رہنے کی بات میں کم کہہ رہا ہوں، اس ملاٹ مالوں میں کوئی شیعہ بچہ گریجویٹ سے کم نہیں ہونا. جہاں آپ کی شناخت امن کے ساتھ ہے، وہ کل آپ کی شناخت علم کے ساتھ ہے.
मैं अपने दोस्तों को अपने बच्चों को एक बात कहना चाहता हूँ, अल्लाह ने तुम्हें वो इमाम दिया है जो दुनिया का हर इल्म जानता है। कोई ये रहता नहीं जो हमारे इमाम को ना आता हो। जब भी किसी मंजिल में तुम्हें घबराहट महसूस हो, अपने इमाम को आवाज तो खूब मुश्किल आ गई। कोई बच्चा समझ में नहीं आता, कोई सब समझ में नहीं आता, कोई प्रॉब्लम समझ में नहीं आता, बार बार याद करते हो, जहन में बात रहती नहीं है। माँ बाप परेशान है कि बच्चे की मेमोरी कमजोर है, न डॉक्टर के पास जाओ। अपने इमाम से फरियाद को इमाम इमाम से बात, अहले बैत के वास्ते से। मैं इस बात पर अपनी तकरीर तमाम कर रहा हूं कि हमारे और आपके मर्जी अगर आयतुल्लाह आगे सैयद अली सुल्तानी से मुलाकात हुई, मुश्किल का तस्करा हुआ, जुमला समाया कि मैं रोज आना इमाम में अब से तवसुल करता और अपनी मुश्किल में उनसे मदद मांगता हूं, और मेरा मौला मेरी मदद करता है, वरना मैं इस काम को संभाल नहीं सकता। ये तो तुम देख रहे हो काम हो रहा है, चारों तरफ से तारीफें हो रही हैं, ये किसी की इनायतों का। बाकी जो बड़े लोग होते हैं उनकी बड़ी बातें भी होती हैं, वो कह सकते हैं ये मेरा काम है, मेरे को नहीं। जो कुछ तुम देख रहे हो मौला का करम है, मासूम की रवायतें, मेरे पास अपना कुछ नहीं। मैं रोज आना इमाम में वक्त से तवस्सुल करता हूं, फरियाद करता हूं, मसाइल बयान करता हूं और उसे हल चाहता वो हल करते हैं। हमने उठते उठते उनसे पूछा कि आगा आप ही बताएं कौन सी दुआ, कौन सी मुनाजात, कौन सी जियारत है जो आप रोजाना पढ़ते हैं और इन जियारतों के जरिए अपने इमाम से तवस्सुल करते हैं। और जुमले को याद रखिएगा बात तमाम कि रोजाना नमाज सुबह के बाद आप बैठ के तवस्सुल करते हैं, जियारत करते हैं। क्या करते हैं आप अपने इमाम से राबिता कायम करने के लिए? तो जब जुमला फरमाते हैं कि बेटे को बाप से गुफ्तगु करने के लिए इबारतों की जरूरत नहीं होती। अगर आप साहब औलाद हैं और आपका बेटा आपसे मांगने के लिए आए, तो पहले वो दरखास्त का ड्राफ्ट नहीं तैयार करता, वो आदाब नहीं लिखता, वो अलकाब नहीं लिखता, उसके जो समझ में आता है वो बाप से कहता है। पर जितना यकीन से बाप से कहता है उतना यकीन से बाप उसको देता है। जिसों को हमारे बाप हैं हम उनकी नालायक औलाद हैं, हमें जिस अल्फाज से चाहिए हम उनसे गुफ्तगू करें, अपनी जबान उनसे बात करें। सुबह की नमाज के बाद बैठे ए मेरे मौला मैं आपसे मदद मांगता हूँ, मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, अगर हम रोजाना अपने नमाज सुबह के बाद दो मिनट बैठ करके अपने इमाम से गुफ्तगू करें, अपने बाप से गुफ्तगू करें, तो आप देखें हमारी जिंदगी बदल जाएगी, हमारे मसाइल हल हो जाएंगे, हमारे दिलों में तकवीयत पैदा हो जाएगी। अजीजों दोस्तों, बस मैं इसी पर बात तमाम कर रहा हूँ। मौला खुदा आपको खुदा सलामत रखे, खरा फरा साहब को महफूज रखे, खुदा आपके हुजूर में ताजीर फरमाए और हम सब को आपके गुलामों में शुमार फरमाए। इंशाल्लाह व मलाइकातु युसल्लून अला नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लमू तस्लीमा।